العلا بے کمال تمہید باندھ رہا ہوں دیکھیں کلام کے حسن کے لیے بلغ العلا بے کمال کشف دو جا بے جمال ماحول بنائیے ماحول بنائیے مجھے مصطفیٰ نگر یاد آ رہا ہے یہاں کی ٹیم کو دیکھ کر آپ آئے نا مصطفیٰ نگر محسن بھائی کے یہاں دیکھیے اس ٹیم مجھے وہ ٹیم یاد آ رہی ہے حیات البحر کی ٹیم تڑپ کے بولیں سبحان اللہ بلغ العلا بے کمال کشف دو جا بے جمال حسنت جمیع خصال صلوا علیہ وآلہ کوئی ہے مرد مجاہد ہے کوئی مرد مجاہد کھڑا ہو جائے تاکہ ماحول بن جائے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد اللہ اکبر بس ماحول بنا دیجئے انشاءاللہ تارا پور کے نوجوانوں کو احساس نہ ہو کہ آج ہمارا جلسہ ناکام ہے انشاءاللہ جہاں ایسے لوگ پہنچ جائیں وہ جلسہ کامیاب ہے اور جہاں ایسے سامعین رہیں وہ جلسہ کامیاب ہے تڑپ کے بولیں سبحان اللہ بلغ العلا بے کمال کشف دو جا بے جمال حسنت جمیع خصال صلوا علیہ وآلہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہان ہے وہ کمال حسن حضور ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں مطلب ملاحظہ فرمائے چاند بھائی وہ کمال حسن یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں بلغ العلا بے کمال کشف دو جا بے جمال حسنت جمیع خصال اور حضرات خوبصورت بند پڑھنے جا رہا ہوں تڑپ جائیں گے انشاءاللہ ایک بار بول رہے ہیں تڑپ کے سبحان اللہ دیکھیں چاند بھائی دیکھیں وہی لا مکان کے وہی لا مکان کے مکی ہوئے وہی لا مکان مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہی لا مکان کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے
نبی ہے جسے کہ ہے اے مکان او خدا ہے جسے کا مکان ہے بلغل یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ وہ نبی ہے جسے کہ ہے یہ مکان او خدا ہے جسے کا مکان ہے او خدا ہے جسے کا مکان ہے یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں پورا مجمع تڑپ کے کہہ دے سبحان اللہ اب بالکل برکت حاصل ہو گئی سرکار اعلی حضرت کے کلام سے طاہر بھائی اب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد آمد کے حوالے سے چند اشعار نعت پاک کے پڑھ رہا ہوں انشاءاللہ تڑپ جائیں گے سنیں گے آپ لوگ ایک بار پورا مجمع لہک کے کہہ دے سبحان اللہ